सामने दिए गए निशान से क्या मुराद है? सामने दिए गए निशान से क्या मुराद है? झैल में से पेट्रोल पंप का इशारा कौन सा है? झैल में बक्स चौक का इशारा कौन सा है? झैल में से ओवरटेकिंग कर सकते हैं अगर मुखालिफ सिमत से गाड़ी ना आ रही हो, इसका इशारा कौन सा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की वीडियो में ड्राइविंग टेस्ट ई-साइंस सीखेंगे मालूमाती इशारे। सबसे पहले ये देख लें जी, ये है लाजमी इशारे। ये गोल दायरे के अंदर बनाए जाते हैं। ये आपको हुक्म देते हैं इनकी खिलाफ वर्जी करना कानूनन जुर्म और गिरफ्त भी हो सकती है। उसके बाद एहतियाती इशारे जो तकोन की शक्ल में बनाए जाते हैं। एहतियाती इशारे तकोन के अंदर बनाए जाते हैं। ये सड़क पे आगे आने वाली मतवक्के सूरत हाल की निशानदाही करते हैं ताकि ड्राइवर मोहतात हो जाए। उसके बाद हैं जी मालूमाती इशारे। ट्रैफिक के इशारों में नीले, सबज, स्याह रंग में जितने भी इशारे हैं मालूमाती इशारे कहलाते हैं। ये मुख्तलिफ़ किस्म की मालूमात फराहम करते हैं। मालूमाती इशारों में सबसे पहला मालूमाती इशारा गाड़ी खड़ी करने की जगह, इस तरफ पार्किंग, खाने की जगह, पेट्रोल पंप, हस्पताल, गाड़ी मरम्मत करने की जगह, बाएं वाली सड़क बंद है। मसलन ये जो है ना, ये सड़क बंद है। बस स्टॉप, आगे सड़क बंद है। एक तरफा सड़क, टेलीफोन, एक तरफा सड़क राइट साइड पे। लाहौर 165 किलोमीटर जगह के सिम का ट्रैफिक साइन, ट्रैफिक लेन सिस्टम, इनमें ऐसे चलाइए जैसे आपको हिदायत की गई है। सीधा जाने के लिए तीनों लाइनों को यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने राइट मुड़ना है तो राइट लेन में रह के जाएंगे, अगर आपने लेफ़्ट मुड़ना है तो लेफ़्ट लेन में रह के जाएंगे। कोई रुकावट नहीं, रास्ता साफ़ है। रुकने के लिए आहिस्ता हो जाइए। अगर ग्रीन के बाद येलो आती है तो रुकने के लिए आहिस्ता हो जाइए। अगर रेड के बाद येलो आती है तो चलने के लिए तैयार हो जाइए। सामने जाने वाली ट्रैफिक को रेड सिग्नल है, नहीं जा सकती, सिर्फ दाएं तरफ मुड़िए क्योंकि ये दाएं तरफ ग्रीन लाइट है तो आप दाएं तरफ वाली ट्रैफिक जा सकती है। रेड लाइट पे रुक जाइए। मैं अभी आपको शो कराता हूँ। सब्ज़ रोशनी आने का इंतज़ार कीजिए। चलिए, ग्रीन लाइट पे चलिए। ज़ेब्रा क्रॉसिंग पर पैदल चलने वालों को पहले रास्ता दें। बाएं तरफ आएँ, दाएं तरफ से आने वाली ट्रैफिक को रास्ता दें। मतलब आप ट्रैफिक गोल चक्कर पे इंटर हो रहे हैं तो आपने बाएं तरफ रहना है और दाएं तरफ से आने वाली ट्रैफिक को रास्ता देना है। इन लाइनों से रुके बगैर गुजरना ममनू है। एक चौक है, ये आपको मुसलसल सीधी लाइन इस जगह पे नज़र आ रही है, पीछे कटी हुई लाइन है तो इधर आपने रुकना है, इधर आपने रुकना है। रास्ता क्लियर होने के बाद आपने गुजरना है। इन लाइनों से रुके बगैर गुजरना ममनू है। चौराहे में दाखिल होने से कबल ज़रूरी वक्फा, इधर भी आपने रुकना है। आपने रास्ता देखना क्लियर है, कोई गाड़ी नहीं आ रही तो फिर आपने मेन लाइन पे जाना है। इधर आपने रुकना है पहले। उसके बाद बख्श जंक्शन में दाखिल ना हो जब तक आप यकीन न कर लें कि आपके दाखिल होने से कोई रुकावट ट्रैफिक में ना होगी। उसके बाद जी दरमियानी लाइन पर ओवरटेक करना मना है। मुसलसल सीधी लाइन पे आप ओवरटेक नहीं कर सकते। ओवरटेक कर सकते हैं अगर मुखालिफ सिमत से कोई गाड़ी ना आ रही हो। मतलब अगर ऊपर वाली साइड पे कोई गाड़ी नहीं आ रही, इधर से अगर कोई गाड़ी नहीं आ रही तो आप इस गाड़ी को ओवरटेक करके इस तरह आगे जा सकते हैं। उसके बाद मुसलसल सीधी लाइन है आपकी साइड पे फिर से, तो आप ओवरटेक नहीं कर सकते। और दूसरी साइड पे कटी हुई लाइन है तो दूसरी साइड वाले ओवरटेक कर सकते हैं। ये देखें, कटी हुई लाइन ऊपर वाली साइड पे, जो इधर से ट्रैफिक गुजरेगी वो ओवरटेक कर सकती है अगर इस साइड पे कोई गाड़ी ना हो आ रही हो तो। लेकिन आप इस जगह पे ओवरटेक नहीं कर सकते, आपको ओवरटेक करना मना है इस जगह पे। रास्ते को कंट्रोल करने के लिए निशानात, ये रास्ते को कंट्रोल करते हैं भी जिस तरह आपको दिखाया जा रहा है। आपने गाड़ी ड्राइव करनी है। अगर आपने राइट मुड़ना है तो पहले राइट लेन में आएंगे और फिर राइट मुड़ेंगे।
لیفٹ جانا ہے تو لیفٹ لین میں رہ کے جائیں گے اور لیفٹ مڑ جائیں گے. سیدھا جانے کے لیے آپ تینوں لائنوں کو یوز کر سکتے ہیں، لیکن اگر دونوں لائنوں میں گاڑیاں ہیں لیفٹ اور رائٹ میں تو آپ نے درمیان والی لائن میں رہ کے آگے جانا ہے. کنارے کے لائن اس جگہ پہ آپ گاڑی روک سکتے ہیں لیکن پارکنگ نہیں کر سکتے. آپ 2-4 منٹ کے لیے گاڑی روک سکتے ہیں، پانی وغیرہ پینا ہوتا ہے، کوئی ریسٹ کرنا ہوتا ہے ڈرائیور نے، تو اس جگہ پہ گاڑی روک سکتے ہیں لیکن پارکنگ اس جگہ پہ منع ہے. اور یہ جو ڈبل پیلی لائن ہوتی ہے اس جگہ پہ رکنا ممنوع ہے. سڑک پہ رکنا ممنوع ہے، اس جگہ پہ آپ رک بھی نہیں سکتے. تو اس جگہ پہ آپ نے چلتے جانا ہے، رکنا نہیں ہے. آگے راستہ بند ہے، خطرناک موڑ، احتیاط کیجئے. آغاز ہے موٹر وے لاہور واگا قصور، یہ آپ کو سیدھا دکھایا جا رہا ہے. موٹر وے M2 رائٹ میں لیفٹ سائڈ پہ، موٹر وے M2 رائٹ میں لیفٹ سائڈ پہ شہر کا اختتام کا ٹریفک سائن لاہور لکھا ہوا اور اس کو کاٹا گیا ہے. اس جگہ پہ لاہور شہر کا اختتام ہو چکا ہے. مقامات کی پیش کی اشارے لاہور رائٹ قصور لیفٹ سائڈ پہ. سامنے دیے گئے نشان سے کیا مراد ہے؟ ابھی جو ہم نے پڑھا ہے پیچھے آپ نے دیکھا ہوگا معلوماتی اشاروں میں پٹرول پمپ کا ٹریفک سائن، یہ تو اس کی آپشن ہے 3 جی، پٹرول پمپ، طبی امداد، ٹیلی فون. تو اگر آپ نے یہ اشارے اچھی طرح یاد کیے ہوں گے تو آپ کو جب لائسنس کے لیے ٹیسٹ دینے جائیں گے تو آپ آسانی سے اس کا جواب دے سکتے ہیں. ویسے تو یہ بالکل آسان ہے. یہ پٹرول پمپ کا ٹریفک سائن ہے تو ابھی میں جواب دے رہا ہوں پٹرول پمپ کے. سامنے دیے گئے نشان سے کیا مراد ہے؟ پھر سے معلوماتی اشارہ جو ابھی ہم نے ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا، ٹیلی فون اس کا جواب ہے. تو اس کی آپشن کون سی ہے جی؟ ٹیلی فون، طبی امداد، پولیس اسٹیشن. تو ہم اس کا ٹیلی فون کی آپشن پہ جواب دیں گے معلوماتی اشاروں میں. ذیل میں سے پیٹرول پمپ کا اشارہ کون سا ہے؟ ابھی ہمارے سے جو سوال پوچھا جا رہا ہے پھر سے جی، پیٹرول پمپ کا اشارہ کون سا ہے؟ تو یہ آپ کے سامنے جو اشارے ہیں نا، یہ چاروں اشارے معلوماتی اشارے ہیں. تو ابھی ہم نے یہ پیچھے ویڈیو میں دیکھے ہیں چاروں اشارے. میں آپ کو ان کے چاروں کے پہلے جواب دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ نیچے والے جو اشارہ ہے جی وہ ہے جی سیدھا، مطلب ہے کہ ایک سڑک جا رہی ہے، ایک جا رہی ہے بائیں طرف، تو بائیں طرف والی سڑک بند ہے. اس سے اوپر والا جو ہے جی رائٹ سائڈ پہ یک طرفہ سڑک ہے، مطلب ہے کہ رائٹ سائڈ پہ. اس کے بعد جو تیسری آپشن ہے، نیچے سے اوپر آئیں گے تو گاڑی مرمت کرنے کی جگہ، یہ کوئی اوزار بنا ہوا ہتھوڑی ٹیپ، تو یہ گاڑی مرمت کرنے کی جگہ ہے معلوماتی اشاروں میں. تیسری آپشن ہے، چوتھی آپشن ہے پٹرول پمپ کا اشارہ. یہ سامنے صاف نظر آ رہا ہے کہ پٹرول پمپ کی جو مشین ہوتی ہے یونٹ وہ بنا ہوا ہے. تو ابھی ہم اس کا جواب دے رہے ہیں جی نمبر فرسٹ کی جو آپشن ہے پٹرول پمپ کا اشارہ کون سا ہے، یہ پوچھ رہے ہیں ہم سے. ذیل میں بکس چوک کا اشارہ کون سا ہے؟ ابھی جی پھر سے معلوماتی اشاروں میں سوال آ گیا جی، باکس چوک کون سا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں سیم ہی ہے تقریباً، یہ جو ہے نا آپشن کی سیم ہے، لیکن باکس چوک جو ہے وہ باکس بنا ہوا ہے. باقی دیکھیں جو چاروں مطلب ہے کہ چوک ٹیپ بنے ہوئے ہیں، جو اشارے ہیں تقریباً ملتے جلتے لگ رہے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ایک گول چکر پہ ہے، ایک چوک ہے جہاں پہ رکنا ہے، راستہ دینا ہے، اور دوسرا ہے کہ بائیں طرف آئیں، دائیں طرف ہی ٹریفک کو آنے والے کو راستہ دیں. اور تیسری آپشن جو ہے پھر سے رکنے، وقفہ کہہ لیں کا اشارہ. تو ذیل میں سے باکس چوک کا اشارہ جو ہے پہلی آپشن پہ اس کا ہم جواب دیں گے. ذیل میں سے اوور ٹیکنگ کر سکتے ہیں اگر مخالف سمت سے گاڑی نہ آ رہی ہو، اس کا اشارہ کون سا ہے؟ معلوماتی اشاروں کا سوال جی، اوورٹیک کر سکتے ہیں اگر مخالف سمت سے کوئی گاڑی نہ آ رہی ہو. تو ابھی ہم نے پیچھے یہ ویڈیو میں دیکھے ہیں تقریباً سارے اشارے، تو میں آپ کو دکھاتا ہوں جی. یہ جو ہے نا نیچے والی آپشن اوورٹیک نہیں کر سکتے، یہ ہے جو اوورٹیک کر سکتے ہیں، یہ بھی اوورٹیک نہیں کر سکتے. تو سمجھ لیں آپ اگر اوپر والی سائڈ سے جائیں گے تو یہ جو ہے نا فرسٹ آپشن یہ ہے زیبرا کراسنگ. ٹھیک ہے، زیبرا کراسنگ پر پیدل چلنے والوں کو راستہ دیں، پہلی آپشن. دوسری آپشن اوورٹیک نہیں کر سکتے. تیسری آپشن پہ اس کا ہم جواب دیں گے کہ اوورٹیک کر سکتے ہیں اگر مخالف سمت سے کوئی گاڑی نہ آ رہی ہو. تو تیسری آپشن اس کا جواب معلوماتی اشارہ.
ذیل میں ابتدائی طبی امداد کا اشارہ کون سا ہے؟ ابتدائی طبی امداد کا اشارہ کون سا ہے؟ تو اس کا ہم دوسری آپشن پہ جواب دیں. اسی کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ویڈیو پسند ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے. اوکے، اللہ حافظ.